أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 والله عزيز ذو انتقام. إن الذين كفروا بآيات الله लहुम आदाबुन शदीद। बेशक जिन लोगों ने अल्लाह की आयात से कुफर किया, अल्लाह ने फरमाया लहुम आदाबुन शदीद, ऐसे खबीसों के लिए अल्लाह की तरफ से दर्दनाक रुसवा कर देने वाला अजाब है। वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ुन्तिक़ाम, और याद रखिए मेरा रब बड़ा इंतकाम लेने वाला है, गालिब रहने वाला है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम आज़ाबुन शदीद लहुम आज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम आज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम आज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम आज़ाबुन शदीद वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम आज़ाबुन शदीद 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 आज़ाबुन शदीद। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम आज़ाबुन शदीद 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 वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम वल्लाहु
والله عزيز ذو انتقام والله عزيز ذو انتقام والله عزيز ذو انتقام والله عزيز ذو انتقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. यानी ये खबीस जहाँ भी है, घर के किसी कमरे के अंदर है, कोने के अंदर है, जिस्म के अंदर मौजूद है, अल्लाह कहीं पे डर के भाग गए हैं मेरे अल्लाह, यौम नबतशुल बतशतुल कुबरा, इनकी सख्त पकड़ कर ले, इन्ना मुंतकिमून, और या अल्लाह इनसे इंतकाम ले ले। यौम नबतशुल बतशतुल कुबरा इन्ना मुंतकिमून यौम नबतशुल बतशतुल कुबरा इन्ना मुंतकिमून इन्ना मुंतकिमून इन्ना मुंतकिमून इन्ना मुंतकिमून यौम नबतशुल बतशतुल कुबरा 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 इन्ना मुंतकिमून इन्ना बतश रब्बिका लशदीद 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 अदाबुन शदीद अदाबुन शदीद अदाबुन शदीद अदाबुन शदीद अदाबुन शदीद अदाबुन शदीद इन्ना बतश रब्बिका लशदीद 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 इन्ना बतश रब्बिका लशदीद. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل فأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة
نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة अल्लाह अपनी इस भड़काई हुई आग को इनके दिलों पे इनके सीनों पे चढ़ा दे और या अल्लाह इनको आग के बड़े बड़े सतूनों में चारों तरफ से मेरे अल्लाह बंद कर दे, ये भाग ना सके, निकल के किसी तेरे बंदे बंदी को नुकसान ना पहुंचा सके, अजियत और फितने में मुब्तला ना कर सके मेरे अल्लाह। या अल्लाह सख्त गिरफ्त कर ले इनकी खबीसों की, या अल्लाह इनको जला, इनको दर्दनाक अजाब से दोचार कर दे। ये जहां भी बैठे हुए हैं, जहां भी छुपे हुए हैं मेरे अल्लाह, तू इनको पकड़ने पे कादिर है। या माशरल जिन या माशरल जिन या माशरल जिन या माशरल जिन्नि वल इंसी इन इस्तताअतुम अन तंफुदू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द फंफुदू ला तंफुदून इल्ला बिसुल्तान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار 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 يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان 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 لا تنفذون لا تنفذون لا تنفذون हरगिज़ नहीं भाग सकते तुम रब की पकड़ से لا تنفذون إلا بسلطان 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار
وأولئك هم وقود النار وأولئك هم وقود النار وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب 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 والله شديد العقاب.